الصلوات. جی ٹھیک بارے دیگر صلوات پڑھو. اپنے اپنے بیماروں کی شفا واسطے سارے بندے مل کے اکرمان صلوات پڑھو. صلوات پڑھنا عظیم ثواب ہے. جس طرح صلوات والے لائق کے صلوات ایک اور صلوات پڑھیا جائے. مجلس دی مقبولیت واسطے سارے بندے مل کے اچھی آواز میں ایک اور صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یک زبان نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، باواز بلند تر صلوات. ارباب عزا، سادات، غیر سادات، بزرگاں کرو، بھائیاں کرو، اجازت طلب کر کے اپنے عشق کی نماز نہیں تل لگا جو تسی بھی نیت کے بیٹھے ہو میں بھی نیت کے کھڑا. مالک تواڈی بھی قبول فرماون تے میری بھی قبول فرماون. جو ذاکر بن کے نہیں سیداں دا نوکر بن کے، بزرگاں دا پتر بن کے، براواں دا برا بن کے، ادنا ثنا خانے والے محمد بن کے اپنا سبق سنان لگا. میرے تو پہلے پڑھنے والے بہت اچھے ہیں، میرے تو بعد پڑھنے والے بہت اچھے ہیں. ادنا ثنا خانے والے محمد بن کے سبق سنائیے جی بھائی. کوئی ذاکری غرور نہیں، کوئی ذاکری مان نہیں، جنہاں دا ذاکر خود خدا ہے. میری کیا اوقات ہے؟ یہ دعاں بہن براواں دی کرمی ہے بزرگو. دعاں بہن براواں دا ترس ہے. استاد محترم فرماندے ہیں ورنہ بندہ تو کچھ نہیں، یہ اسی کا دین ہے جو کچھ بھی ہے عطائے حسین ہے. میں نوکراں بڑی جلدی دے نال اپنا سبق سنانا ہے. میرے ویر، میرے بھائی بڑے بڑے اچھے پڑھنے والے میرے سامنے بیٹھے ہیں، میرے سائڈ تے بیٹھے ہیں. مالک امام حسین بادشاہ انہاں دے بختاں وچ اضافہ فرماؤں گا. تے تسی صلوات پڑھو تے بڑی جلدی دے نال میں اپنا سبق سناؤں گا. رانا صاحب اجازت ہے؟ مظاہر بھائی، بھائی جان، فاطمہ کی ثنا تم سے رقم ہو نہیں سکتی. بسم اللہ کرام. فاطمہ کی ثنا تم سے رقم ہو نہیں سکتی. پھر سنیں جی، فاطمہ کی ثنا تم سے رقم ہو نہیں سکتی، فاطمہ کی کنیزوں کا تعارف ہی کرا دو. میں بسم اللہ یہ نتھا دی خیر ہوئے بھائی. بسم اللہ کرام. اے افان جی ٹھو نے تے بڑے بریک تے بڑے سمجھدار تے بڑے سلجھے لوگ بیٹھے ہو. فاطمہ کی ثنا تم سے رقم ہو نہیں سکتی، فاطمہ کی کنیزوں کا تعارف ہی کرا دو. بلقیس کبھی تخت کی خواہش نہ کرے گی، کچھ دیر تو فضا کی چٹائی پہ بٹھا دو. بسم اللہ. میں نوکر بھائی، میں نوکر بھائی، میں نوکر جا چکی. بسم اللہ کرا. بلقیس کبھی تخت کی خواہش نہ کرے گی، کچھ دیر تو فضا کی چٹائی پہ بٹھا دو. کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا، بولو کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا، کہیں عصمت کہیں عطرت کہیں تطہیر دی لکھا. کہیں عصمت کہیں عطرت کہیں تطہیر دی لکھا. اسے معلوم تھا اس قرآن کو ہر ایک انسان نے چھونا ہے، تبھی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا. میں بسم اللہ کروں، تھوڑی مرضی ہے بھائی. بسم اللہ کروں. میں نوکر، میں نوکر بھائی جان. بہت شکریہ، بہت مہربانی، بہت مہربانی. صلوات اچھی آواز نال پڑھے رہے. اچھا تسا بڑا سونا استقبال کیتا ہے، مسجد کی چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات. بولو یار، مسجد کی
چٹائی پہ پڑے رہتے ہیں دن رات، سرور کے ادا خانے پہ سر خم نہیں کرتے. پھر سنیں، مسجد کی چٹائی پہ ذاکر صاحب پڑے رہتے ہیں دن رات، سرور کے ازا خانے پہ سر خم نہیں کرتے. سجدوں میں ہوا قتل محمد کا نواسا، یہ کیسے نمازی ہیں جو ماتم نہیں کرتے. میں بسم اللہ میں نہ کر بھائی نہ تھا دے خیر. بہت مہربانی، بہت شکریہ جی. بسم اللہ میں نوکر سلوات اچھی آواز نال پڑھو. اے تھوڑا جہا شعر پڑھو. پھر سلوات پڑھے رہے بھائی. اعوذ باللہ السمیع العلیم. بشر اسے ہر صبح و شام کھاتا،
بولو تو صحیح نا یار جو تشریح تو زیادہ ٹائم نہیں دام میں وقت ایک تریبست نہیں میں زیادہ لمبی گل کرا اس علاقے والے پاوے کوئی علی نو ماندا ہے تے پاوے نہیں ماندا کھاندا علی دی جتی دا صدقہ ہے بشر بشر اسے ہر صبح و شام کھاتا ہے میں بیان نہ جو بڑھنا منتظر نہیں میرے امام مہدی کا قسم خدا کی کہ وہ رزق حرام کھاتا لو جی اے ویکھو کیسی میری اچھی قسمت ہے کہ انہاں دی وجہ تو سارا گجرانوالا ذاکر ہے بلکہ گجرانوالا نہیں کافی سارے شہر بلکہ پاکستان ہی آخدے نہ نواب عارف صاحب دے جانشین ساڈے بھی جناب استاد وقار عارف ڈنڈو صاحب پاری اجازت ہے سلوات مل کے اسی آواز نال پڑھیا جی خیر جی بسم اللہ میری کی اوقات ہے سلوات پڑھو جی آواز میں جس کا نہیں لو جی ایک فرمائشی قصیدہ ہے وہ ایک شعر اس تو بعد ایک شعر اپنی مرضی نال تے طالبے دعا سلوات جی آواز نال پڑھو اقرار کر کے خون پہ زبانیں بدل گئی نواب صاحب بیٹھے نے ایتھے پار مارن دی جا نہیں استغفار مولا معاف کرے مالک سب تے رحمت کرے کسی نو اپنی گریف تے چنا لیا اور جنی جلدی پاک سیدہ میرے تے ترس کیتا نا سب تے کرن میں کوئی اوقات نہیں او جگہ ویکھ لیا نے جنہاں نو کدی خواب چ نہیں سی ویکھیا یقین ہے اے پاکاں دی اور میرے تو سارے چنگے نے اقرار کر کے خم پہ زبانیں بدل گئی بدلی نمازیں اور اذانیں بدل گئی بولو نا یار بدلی نمازیں اور اذانیں بدل گئی دیندار دین فروش بنے بیٹھے ہیں نظیر اسلام تو وہی ہے دکانیں بدل گئی میں بسم اللہ کر بہت مہربانی سلوات مل کچھ آواز نہ پڑھو تو میں قصیدہ پڑھوں نہیں نہیں سلوات تو ڈیلی پڑھی سلوات مل کے اچھی آواز نال جس کا نہیں قدیر بے ایمان یا علی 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 رانا صاحب جس کا نہیں قدیر بے ایمان یا علی بھائی جان بزرگ بھائیو جس کا نہیں قدیر بے
بہت شکریہ میں نوکر نہیں بھائی اے اوقات نہیں لیکن بندے نو نا اے مالکاں دا ذکر اے بسم اللہ مالکاں دا ذکر اے تے اینو حلال دے انگو کرنا چاہیے تے جگر دا زور لا کے کرنا چاہیے صلوات تو شی واہ نال پڑھیا جی بھائی ہا جس کا نہیں گدیر پہ ایمان آیا جس کان ہے گدیر پہ ایمان آیا لے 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 کیسے میں اس کو مانوں مسلمان آیا بسم اللہ کر ہائے ذری جی بسم اللہ کر بہت مہربانی بھائی میں نوکر ہاں انہاں تاں دی خیر ہوے میں نوکر بسم اللہ کر میں نوکر چاچو جی بسم اللہ کر جس کا نہیں گدیر پہ مان آئے لے جس کا نہیں گدیر پہ مان آئے لے جس کا نہیں گدیر پہ مان آئے لے اور وہ جو ہوا پر سر میدان آئے لے اور وہ بہت مہربانی بہت شکریہ میں نوکر بھائی جڑا بندہ ہن تک نہیں بولیا صبح تو لگ کے مجلس ہو رہی ہے میں پہلے آ کے میرے تو پہلے پڑھنے والے بہت اچھے نے بعد پڑھنے والے ہی بڑے اچھے ہیں جڑا بندہ ہن تک نہیں بولیا جن قسم کھا دی مجلس چ نہیں باہر بازار چ بولنا ہے وہ بندہ سچ ہے رہا بھائی جس کا نہیں قدر پہ مان آیا لے توجہ بھائی جان بہت مہربانی میں نہ کرا چاہ ایک قصیدہ اور پڑھ لی بھائی اجازت ہے سلوات جی آواز نال دو شروعات زمانے میں علی وہ پیشوا ہے زمانے میں علی وہ پیشوا ہے زمانے میں پیشوا ہے
فرمایا بسم اللہ تھوڑی مہربانی بسم اللہ کرا میں نوکرا بڑے سلجھے لوگ بیٹھے ہو بڑا تا تیز ہی اس قصیدے تے مائنڈ کردا لیکن دو شعر سن لو بھائی بسم اللہ کرا دام نے وقت اچ تے اس نے تشریح نہیں کردا توزیع نہیں کردا شعر سنن دا پیا زمانے میں علی وہ بیچوا لو جی اج اس مجلس وچ ایک ہستی نے میرے محسن تے انہاں دا نام ہی محسن ہے نواب عارف صاحب دے بڑے بیٹے انہاں دیاں بڑیاں دعاواں تے نگاہاں نے میرے ذاکرے وچ تے میں بارے تانوں سبق سناندا پیا میں بسم اللہ کرا زمانے میں علی وہ پیشوا ہے زمانے میں علی وہ پیشوا بسم اللہ کرا بہت شکریہ بہت مہربانی زمانے میں علی وہ پیشوا ہے زمانے میں علی وہ پیشوا ہے زمانے میں علی وہ پیشوا ہے بوز میں زندہ کیسے رہو گے بوز میں زندہ بوز میں زندہ چھوڑ دو میں فضائل بھائی بوز میں پڑھدا پیا پڑھی میں تاریخ غریباں دی انج جانے تے لٹی ہوئی سہن جانے تیری ڈال دی ڈی کران دی نانا محمد اپنی امت نو روک میری چادر نہ لٹی فضائل امیر بڑھ کے سنی مصائب غریب بڑھ کے سنی پڑھدا پیا پڑھی میں تے نہیں گال سمجھ وچ آندے جڑی ساری زندگی ہے ہائے وہ پیو دے سامنے رہی آون تو شرما بسم اللہ کرا کیا سیدہ بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا او جڑی ساری زندگی ہے ہائے وہ پیو دے سامنے سیدانی پر زینب شاہ نہ ہوئے